جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. ہم کسی ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں تو اپنی بھوک سے زیادہ آرڈر کرتے ہیں. اگر میرے پاس پیسہ ہے تو میں جیسے چاہے ویسٹ کروں, کوئی مجھ سے پوچھ نہیں سکتا. کبھی ہم نے سوچا ہے کہ ایک غریب دو روٹی کمانے کے لیے کتنی محنت کرتا ہے, اپنا دن رات ایک کرتا ہے اور رات کے کھانے کے بعد اسے صبح کے کھانے کی پتہ نہیں ہوتی. بھائی, اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہے تو اسی سے پوچھ لیں کہ کہاں خرچ کرنا ہے. ہماری سوچ صرف یہیں تک محدود ہو گئی ہے کہ ہم نے پیسہ حلال کمایا ہے یا حرام. ہم اس بات کی فکر تک نہیں کرتے کہ ہمیں یہ پیسہ کب, کہاں اور کیسے اسپینڈ کرنا ہے. قیامت کے دن اس مال کے بارے میں ہم سے صرف دو ہی سوال کیے جائیں گے کہ یہ پیسہ کیسے کمایا اور کہاں خرچ کیا. کیا آپ اور میں جواب دے پائیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.